أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صدق الله العظيم. سبحان اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم عليه الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. علم اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے، اور یہ علم دو طرح کا ہوتا ہے، جو مطلق علم ہے، ایک علم نافع اور ایک علم ضار. نفع دینے والا علم وہ ہوتا ہے جس سے آدمی کو اللہ و رسول کی معرفت اور آخرت کا یقین حاصل ہوتا ہے، اور علم غار وہ ہے کہ آدمی جس کی وجہ سے علم پر گھمنڈ کر کے وہ گمراہ ہو جاتا ہے اور اس کے اندر سرکشی آ جاتی ہے، اللہ سے غافل کر دیتا ہے علم. سیدنا موسیٰ علیہ السلام ایک بار اپنی قوم میں وعظ فرما رہے تھے. بخاری شریف کتاب العلم میں کئی جگہ یہ حدیث ہے، میں اختصار کے ساتھ بتاتا ہوں. موسیٰ علیہ السلام وعظ فرما رہے تھے، اتنے میں ایک شخص آپ کے وعظ سے متاثر ہو کر پوچھتا ہے، هل تعلم احدا اعلم منك. اے موسیٰ علیہ السلام، اے اللہ کے پیارے نبی، کیا آپ اپنے سے بڑا عالم بھی آپ کے علم میں کوئی ایسا عالم بھی ہے جو آپ سے بڑا عالم؟ انہوں نے کہا، لا نہیں، میں تو نہیں جانتا. یہ اپنے زمانے کے سب سے بڑے اللہ کے رسول تھے، سبحان اللہ. اور اس اعتبار سے جو سوال کیا گیا، جواب بالکل صحیح، مگر زیادہ علم کے بعد جب آدمی علم کے متعلق سوال کرے تو کیونکہ لازم یہ ہے کہ وہ علم کو اللہ کی طرف سپرد کر دے، سبحان اللہ، اور یہ کہے کہ اللہ بہتر جانے، سبحان اللہ. مگر موسیٰ علیہ السلام نے یہ فرما دیا کہ میں تو اپنے سے بڑا عالم کسی کو نہیں جانتا. بالکل صحیح بات کہی، مگر اللہ تعالی نے فوراً موسیٰ علیہ السلام پر ناراضگی کا کی وحی اتار دی، تم نے اپنے علم کے بارے میں یہ کہا، ہماری طرف کیوں نہیں اتر، ہماری طرف کیوں نہیں اس کو سپرد کیا؟ بلا، اب جناب الا مجمع البحرین، کیوں نہیں، آپ سے بڑے ایک عالم ہیں جو مجمع البحرین میں رہتے ہیں. تو اب موسیٰ علیہ السلام کو ان سے ملنے کا شوق، سبحان اللہ، یہی ہدایت کی راہ ہے، سبحان اللہ، کہ جب آدمی کے خیال میں آئے کہ میں بہت بڑا علم والا ہوں تو تلاش کرے کہ کوئی علم والا اور بھی ہے. سبحان اللہ. تو یہ
انہوں نے دعا کی یا اللہ کیفت سبیل الیہ، یعنی الی لقیہ، ان سے ملاقات کا راستہ کیا ہے، کیسے میں جاؤں؟ تو اللہ تعالی نے فرما دیا اپنے، اور وہ کہاں ملیں گے؟ تو اللہ تعالی نے فرمایا مجمع البحرین، یعنی بحیرہ فارس اور بحیرہ روم دونوں کے سنگم پر، یہ آ رہا ہے فارس کا سمندر اور یہ آ رہا ہے یہ روم کا سمندر، دونوں جہاں پر سنگم ہے مل جائے گی، وہاں پر ان سے ملاقات ہوگی، سبحان اللہ، وہاں ملاقات ہوگی، مگر سنگم کا علاقہ بہت لمبا ہوتا ہے، سمندر جب ملتا ہے تو سمندر ہی تو ہے کہ اس کا اور چھور کچھ نہیں، ملے گا تو کتنا پھیلا ہوا ملے گا، اللہ اکبر، ایک دن رات چار دن رات کا وہ رقبہ ہو جائے گا، اتنا طویل راستہ اللہ نے سے انہوں نے کہا کیسے ان سے ملاقات ہوگی، کس جگہ؟ فرمایا مجمع البحرین پر ایک مچھلی تل کر اپنے ناشتے دان میں رکھ لو، سبحان اللہ، جب وہ کھانے کے لیے رکھ لو ایک مچھلی تل کر، وہ مچھلی جس جگہ تمہارے توشے دان سے بھاگ کر سمندر میں چلی جائے بس وہیں ملے، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سمجھ میں آ رہی بات؟ جی، تو وہیں ملیں گے، ہوا ہو ہونا وہ وہیں، موسیٰ علیہ السلام بحیرہ فارس کے کنارے کنارے سفر کرتے رہے، ساتھ میں آپ کے خادم حضرت سیدنا یوشع ابن نون علیہ السلام، یوشع ابن نون رضی اللہ عنہ موسیٰ علیہ السلام کے بعد ان کے جانشین ہوئے، سبحان اللہ، یہ حضرت یوشع ابن نون، ان کے بارے میں ایک حدیث میں آیا کہ جہاد فرما رہے تھے مشرکین و کفار سے، سبحان اللہ، اور دن ڈھل گیا تھا، اب جہاد میں ان کو اندازہ ہو رہا تھا کہ دو تین گھنٹہ اور جہاد کریں گے تو غالب آ جائیں گے، دشمن مغلوب ہو جائے گا، مگر اب اتنا وقت نہیں تھا کہ دن اتنی دیر تک ٹھہر سکے، بلکہ رات آ جائے گی، تو اتنا تین گھنٹہ چار گھنٹے کا وقت چاہیے اس کو کرنے کا جہاد کے لیے کہ ہم غالب آ جائیں گے، اور شام اگر ہو گئی جہاد میں تو دشمنوں کو رات کا وقت مل جائے گا آرام کرنے کے لیے، بدن میں چستی پیدا کرنے کے لیے، تو پھر سے نئے سے کام شروع کرنا پڑے گا، اس لیے یوشع ابن نون علیہ السلام نے سورج کی طرف سر اٹھایا اور فرمایا سورج جب تک ہمارا جہاد ختم نہ ہو جائے اپنی جگہ سے آگے مت بڑھ، اللہ اکبر، سبحان اللہ، جہاد آپ کرتے رہے جب فتح ہو گئی، فرمایا اب جاؤ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، یہ وہ ہے سیدنا یوشع ابن نون علیہ السلام، یہ نہ سمجھ لیجئے گا کہ میرے اور تیرے خادم کے جیسے خادم تھے حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام، سبحان اللہ، چلیے موسیٰ علیہ السلام سفر کرتے کرتے کئی روز ہو گئے، اب سنگم کا علاقہ شروع ہونے لگا،
شروع ہو گیا وہ دونوں سمندروں کے ملنے کا. اب چلتے چلتے ایک چٹان بڑی لمبی چوڑی ملی کنارے. سیدنا موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، موسیٰ ابن ہوں، تم بیدار رہو، میں سوتا ہوں، مچھلی پر نظر رکھتا ہوں، میں سوتا ہوں. تھکے ہوئے تھے، لیٹ گئے، نیند آ گئی، آنکھ کھلی، باتیں بہت دیر ہو گئی، ہمیں بڑا لمبا سفر کرنا ہے. ابھی وہ سوئے ہوئے تھے کہ اس بیچ میں ناشتے دان میں وہ مچھلی تڑتی اور اچھل کر سمندر میں یو چلی. سبحان اللہ. واتخذ فی البحر سرابا. اور جیسے جیسے چلتی گئی ایک سرنگ کی طرح سے راستہ بنتا گیا. سرنگ کو آپ لوگ کیا کہتے ہیں انگریزی میں؟ تو وہ ایسے چاروں طرف پانی اور بیچ میں مچھلی والا بنا ہوا راستہ بیٹھی. مچھلی بھی بڑی کرامات ہے. سبحان اللہ. نہیں، رب کا یہ ایک نشان تھا. موسیٰ علیہ السلام کی برکت سے ان کے لیے نشانی چھوڑی. اٹھے تو موسیٰ ابن نون نے پہلے تو یہ سوچا تھا کہ یہ نبی آرام کر رہے ہیں، اور نبی جب آرام کر رہے ہوں تو جگانا جائز نہیں، کیونکہ وہ خواب میں ہوتے ہیں تو وحی نہیں کرتے، اور وحی میں خلل ڈالنا یہ جائز نہیں. سمجھ آئی بات؟ تو اللہ کے یہ رسول آرام فرما رہے ہیں، اٹھیں گے تو میں بتا دوں گا کہ مچھلی یہاں پر بھاگ گئی. اٹھے موسیٰ علیہ السلام اور سورج دیکھا اتنا ڈھل گیا، فوراً بے چین ہو گئے، فرمانے لگے بڑی دیر ہو گئی، ابھی راستہ بہت طے کرنا ہے، چلو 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 سامان اٹھاؤ. چل پڑے. ان کو اس ہنگامی حالات میں وہ دماغ سے بات اتر گئی. اب چلتے رہے ایک رات ایک دن پورا چل سمندر کے کنارے کنارے، اور ان کو یاد ہی نہیں رہا. جب ایک دن رات گزرنے کے بعد موسیٰ علیہ السلام تھکن کا احساس ہوا اور بھوک بھی لگ گئی. حدیث شریف میں میرے آقا فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم کہ موسیٰ علیہ السلام کو یہاں تک اس چٹان تک آنے میں نہ بھوک لگی نہ تھکن. حتی جاوز المقام الذی امیرا، جب تک اس حکم دیے گئے جگہ سے آگے نہ بڑھے اس وقت تک آپ کو کوئی تھکن اور بھوک کا احساس نہ ہو. ایک دن رات چلنے پر تھکن کا احساس ہو گیا، بھوک بھی لگی. تو فرماتے ہیں موسیٰ ابن نون علیہ السلام سے، آتنا غداءنا لقد لقینا من سفرنا هذا نصبا، ہمارا کھانا لاؤ، آئے اس سفر میں بڑی تھکن ہو گئی، ادھر کے سفر میں بڑی تھکن ہو گئی. اور موسیٰ ابن نون کے دماغ حاضر ہو گیا، فرماتے ہیں عرض کرتے ہیں کہ انی نسیت الحوت وما انسانیہ وما انسانیہ الا الشیطان ان اذکرہ.
قاعدے کے اعتبار سے ہم ثانی ہے ہونا چاہیے، مگر یہ لغت عرب ہے، یہ قریش دوسری لغت میں ہم ثانی ہو ہے، اسی پر قرآن مجید کی یہ آیت ہوتی ہے وما انسانی ہو، عربی کے گرامر کے اعتبار سے وما انسانی ہے ہونا چاہیے، مگر اس جگہ فصاحت یہی ہے کہ ہم ثانی ہو. مجھ کو شیطان نے بھلاوے میں ڈال دیا کہ میں آپ سے اس بات کو بتاؤں کہ وہ مچھلی تو جب آپ آرام کر رہے تھے اسی وقت بھاگ گئی. تو فرماتے ذالک ما کنا نبغی، وہی جگہ تو ہم تلاش کر رہے تھے، نہ ڈانٹا نہ دبکا، کیونکہ انبیاء کرام خوب جانتے ہیں کہ کچھ حالات ایسے آ جاتے ہیں ہماری طور پر. بس یہ فرمایا کہ وہی جگہ تو تلاش کر رہے تھے، اب چلو چلی آئے. تو قرآن مجید نے فرمایا کہ جب اس چٹان کے پاس پہنچے تو وہاں حدیث شریف میں ہے سرنگ اب تک موجود. سبحان اللہ سبحان اللہ. اسی چٹان کے پاس ہری چادر اوڑھے ہوئے ایک انسان کو سوتا ہوا پایا موسیٰ علیہ السلام. قریب گئے تو ان کو جگایا نہیں بلکہ یوں کہا السلام علیکم، چادر اوڑھے اوڑھے جواب ملا انا بارض کا سلام، میری اس زمین میں تو کفار رہتے ہیں، کہاں سے سلام آ گیا؟ تو فرمایا انی موسیٰ، میں موسیٰ ہوں. تو اسی چادر کو اوڑے اوڑے کہتے ہیں اب موسیٰ بنی اسرائیل، اسرائیل والے. سبحان اللہ. اب اٹھ کے بیٹھے اور دونوں میں گفتگو. پھر موسیٰ علیہ السلام نے ان سے فرمایا میں آپ کے ساتھ رہنا چاہتا ہوں تاکہ میں آپ سے کچھ وہ علم حاصل کروں جو اللہ نے آپ کو عطا فرمایا ہے. تو انہوں نے ارشاد فرمایا انک لن تستطیع معی صبرا، آپ کو میرے ساتھ صبر کے ساتھ رہ نہیں سکتے کیونکہ آپ شریعت والے نبی ہیں، کوئی چیز اپنی شریعت کے خلاف دیکھیں گے تو ٹوکیں گے، حالانکہ میری شریعت میں وہ چیز ہوگی. میں جو کر رہا ہوں وہ میری شریعت میں. ہم یہ سمجھے کہ اگر عیسیٰ علیہ السلام کا زمانہ ہوتا اور اس زمانے میں کوئی شراب پیتا ہوتا تو آپ کہتے ارے مولوی مولانا ہو کے شراب پیتا، یہ کہہ دیتے، مگر وہ شریعت وہ جائز تھی. سمجھ میں آئی بات؟ تو موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں ایک ایک قوم کے نبی ہوتے تھے، تو قوم موسیٰ بنو اسرائیل تھی اور یہ حضرت خضر علیہ السلام تھے. خضر علیہ السلام یہ الگ شریعت رکھتے تھے بنو اسرائیل سے نہیں. سمجھ گیا؟ تو اس لیے کہتے ہیں آپ میرے ساتھ صبر سے نہیں رہیں گے، مطلب یہ ہے کہ جب طالب علم بن کے رہنا ہے تو چپ چاپ ان کا کام دیکھو، یہ مت کہو آپ نے کام یہ کیوں کیا، یہ کیوں کیا، یہ ٹوک ٹاک نہیں چلتی.
یہ تو آپ میرے ساتھ ثبت نہیں کر سکتے. تو موسیٰ علیہ السلام نے اس وقت فرمایا ستجدونی ان شاء اللہ صابرا ولا اعطی لك امرا. ان شاء اللہ آپ مجھ کو صبر پر پائیں گے اور میں آپ کی اس حکم کی نافرمانی کر سکتا. اب دونوں حضرات کشتی پر چل گئے. میرا خیال ہے کہ جیسا سراح نے فرمایا کہ یوشع ابن نون علیہ السلام بھی ساتھ میں تھے, مگر اصل سفر ان دونوں کا تھا اس لیے ان کا نام نہیں لیا. چلیے تو خادم کا نام نہیں لیا جاتا. تو دونوں چل پڑے, چلے سمندر کے کنارے کنارے. سمندر میں ایک کشتی جا رہی تھی اور جانا تھا جن ان کو اس طرح سمندر کیوں تھا. سمجھ آیا؟ سمندر اس طرح تھا اور خشکی ایسے تھی, تو اگر خشکی سے جاتے تو ایسے ایسے گھوم کے جانا تھا. سمجھ گیا؟ اور کشتی سے جاتے تو ایسے سیدھے چلے جاتے. تو کشتی نظر آئی, فعرف الخضر, رسول پاک فرماتے ہیں کشتی والوں نے خضر علیہ السلام کو پہچان لیا. فحملوهما بغیر قول, بغیر کرائے کی شرط کے ان کو بیٹھا لیا. کرایہ نہیں دیں گے, آپ آگے بیٹھو. دونوں بیٹھ گئے, کشتی آگے بڑھی. خضر علیہ السلام نے اپنے بیگ میں سے بسلہ نکالا جو لکڑی کاٹنے والا ہوتا, اور نکال کے اس کا ایک تختہ اکھاڑ دیا, ٹوٹ گیا. پھر ایک واچھید ہو گیا, اس میں ایک موٹی لکڑی لی اپنے پاس سے اور اس کو تراش کر بسلہ کے اسی کھیت میں بند کرنے لائق بنائی, اور اسی میں آپ نے پھونک دیا, پانی بند کر دیا. جیسے ہی آپ نے کشتی توڑی, موسیٰ علیہ السلام بولتے ہیں, کہتے ہیں کہ ہمارا بغیر نولی مولی یہ آپ نے کیا کیا, یہ کیا کیا بغیر کرائے کے, تو یہ لوگ ہم لوگوں کو لے جا رہے ہیں فری فنڈ میں, اور آپ نے کشتی توڑ دی, سب کو ڈبا دیں گی. مگر انہوں نے جواب میں کہا کہ میں نے تو آپ سے کہا تھا اِنَّكَ لَمْ تَسْتَطِعْ مَعِيَ صَبْرًا, میرے ساتھ صبر سے آپ رہ نہیں سکے تھے, پہلے ہی کہا تھا. اور کہا کہ ہاں میں, مجھ سے بھول ہو گئی, میں اب آئندہ ایسا نہیں کروں گا. سمجھ میں آئی بات؟ تو اب چلے, کشتی پر ایک گوریا آ کر بیٹھ گئی. گوریا جانتے ہیں آپ؟ نہیں. ایک چڑیا گھروں میں رہتی ہے, اتنی بڑی تھی, عربی میں عصفور کہتے ہیں اس کو, انگریزی میں کیا بولتے ہیں میں نہیں جانتا. چھوٹی تھی, ایک چڑیا ہوتی ہے, اسپیرو. چلو, تو وہ گوریا آ کے بیٹھی کشتی کے کنارے, اور ایک چونچ اس میں مار کر پانی لے لیا. چونچ سمجھائی میں, تو ایک تو اتنی بڑی چڑیا, اور وہ اس کی چونچ تو بالکل اتنی تھی بھی
اس میں پانی لے تو کتنا پانی آئے گا؟ ایک بالٹی، ہاں ایک ٹنکی، اللہ اکبر، کتنا پانی آئے گا؟ ایک دو قطرہ، سبحان اللہ، یہی تو آئے گا، ایک دو قطرہ. تو حضرت سیدنا قدیر علیہ السلام فرماتے ہیں، یا موسیٰ انی و انا لسنا علی علم اللہ الا کما اخذت هذه الحصور من البحر، میرا اور تیرا دونوں کا علم مل کر اللہ کے علم کے مقابلے میں اتنا ہی ہے جتنا چونچ میں اس کے پانی آیا سمندر کے، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سمندر سے جتنا پانی اس نے لیا اللہ کے علم سے اتنا ہی علم ہے، اللہ اکبر، ہم دونوں کا علم، اللہ اللہ، سبحان اللہ، سبحان خضر علیہ السلام. پھر اب اتنی پر حدیث روک دیتا ہوں، اور بھی بہت عجائب گھر آئے گئے، چلیے وہ سب آپ لوگ سن چکے ہو. تو یہ علم کا سمندر ہے، آدمی کو اپنے علم پر فخر نہیں کرنا چاہیے بلکہ اللہ کا شکر ادا کرو کہ اتنا مل تو گیا. اسی لیے ہمارے علماء فرماتے ہیں، کسی مسلمان کو جاہل مت کہو، سبحان اللہ، مسلمان کو جاہل مت کہو، سبحان اللہ، اس کو بھی علم ہے کم سے کم لا الہ الا اللہ، سبحان اللہ، صلی اللہ علیہ وسلم، قیامت کا بھی علم ہے، سبحان اللہ، کتاب اللہ کا بھی علم ہے، سبحان اللہ، کہ یہ اللہ کا کلام، سبحان اللہ، فرشتوں کو جانتا ہے کہ اللہ کی ایسی مخلوق ہے، سبحان اللہ، ہمیں نظر آئے کہ نہ آئے، سبحان اللہ. اس لیے ہر مسلمان جو تقدیر پر بھی ایمان رکھتا ہے وہ مسلمان کچھ تو عالم ہے، سبحان، اس کو کہتے میں کہہ دوں کہ جاہل ہے، سبحان اللہ. ہاں اس وقت جاہل کہتے ہیں جب جہالت کا کام، سبحان اللہ، تو صرف ٹوکنے کے لیے جاہل کا، جاہل بتانے کے لیے نہیں کہتے، ٹوکنے کے لیے کہتے ہیں، سبحان اللہ. اس لیے اب علم کا یہ خزانہ، سبحان اللہ، میرے آقا سیدنا غوث اعظم قطب عالم سبحان اللہ نظامیہ یونیورسٹی جو بغداد کی سب سے بڑی یونیورسٹی، سبحان اللہ، اس میں تعلیم حاصل کرتے تھے، سبحان اللہ، سمجھ گیا، تعلیم حاصل کرتے تھے. پوری کلاس میں دو تین آدمی اتنے جینیس تھے کہ انہیں پوری یونیورسٹی میں ایک مقام حاصل تھا. ایک روز ان تینوں کو شوق ہوا کہ حضرت حماد دباس رضی اللہ عنہ کی بارگاہ میں چلیں، ان سے ملاقات کریں، جمعرات کا دن ہے، آج مطالعہ چھوڑ دیں کچھ دیر اور کل جمعہ کی چھٹی ہے، چلو ملاقات کر لیں. تینوں چلے، اس میں سرکار غوث پاک، ابن السقا، عبداللہ ابن سعید، یہ تینوں چلے. چلے راستے میں آپس میں بات ہونے لگی، ہم لوگ جا رہے ہیں مقصد کیا ہے؟ ابن السقا نے کہا میں ان کے سامنے تین سوال رکھوں گا جس کا جواب ہماری پوری یونیورسٹی میں کوئی نہیں دے سکتا، میں ان کو ان کے سامنے ایسے سوالات رکھوں گا اور ان کی ایسی کی تیسی ساری ولایت کر دوں گا، ان کی ساری ولایت ایسی کی تیسی میں ملا دوں گا. ہاں اتنی سخت بات کہی. تو اتنے میں عبداللہ ابن سعید نے کہا کہ میں بھی تین سوال کروں گا جس کا سوال
جس کا جواب عالموں کے پاس نہ ہو، دیکھوں گا کہ وہ جواب دیتے ہیں کہ نہیں دیتے ہیں، دیتے ہیں تو کیا. دیکھو قوس پاک چپ چاپ چلتے رہے، ان دونوں نے چھمکی آیا، آپ اپنی بات کیوں نہیں بتاتے، آپ کس لیے جا رہے ہیں؟ کہ میں کچھ پوچھنے پاچھنے کے لیے تو نہیں جا رہا، کیا کرنے جا رہے ہیں؟ وہ اللہ کے محبوب ولی ہیں، سبحان اللہ سبحان اللہ، ان کے دربار میں ہر وقت رحمت الہی، سبحان اللہ سبحان اللہ، جا رہا ہوں کہ اس رحمت سے تھوڑا سا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ لے لوں تھوڑا ہی سبحان اللہ. سیدنا، اب یہ تینوں چلنے لگے، جب پہنچے حضرت سیدنا حماد دباس کے گھر کے قریب، جلال میں حضرت حماد گھر کے دروازے کے باہر کھڑے ہوئے، جیسے ہی تینوں نظر آئے فرماتے ہیں، او ابن الثقہ، تو مجھ سے ایسا سوال کرنے آیا کہ میری ایسی کی تیسی کرے؟ سن، تیرے سوالات یہ بولنے کی ضرورت نہیں، سبحان اللہ، یہ سوال یہ جواب، یہ سوال سبحان اللہ، یہ سوال یہ جواب، سبحان اللہ. اور سن، میں اپنے سر کی آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں اللہ کہ تیری پیشانی پر کافر لکھا ہوا، اللہ اکبر، میری ایسی کی تیسی کرنے آیا. اللہ اب عبداللہ ابن سعید سے کی طرف پہنچ، او عبداللہ ابن سعید، سن، تیرا بھی ارادہ برا تھا مگر اتنا برا نہیں جتنا کہ ابن الثقہ کا، تو اب تیرے سوالات کے جوابات میں دیتا ہوں، سوالات کے جوابات، اور فرمایا تیرا جلف تھوڑا چھوٹا ہے، اس لیے میں دیکھ رہا ہوں کہ تجھے حکومت کا بڑا عہدہ ملا اور تجھے دو رکعت نماز جی لگا کر پڑھنے کا وقت ہی نہیں ملا، زندگی ایسے ہی گزر جائے، پھر سارا جلال ختم. فرماتے ہیں، عبد القادر ادھر آؤ، سبحان اللہ، میرے سینے سے چمٹ، سبحان اللہ سبحان اللہ، میں اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں، اللہ اللہ، کہ بغداد کے ممبر پہ کھڑے ہو کر تم کہہ رہے ہو کہ میرا یہ قدم ہر ولی، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. اور اس وقت سارے اولیاء کرام اپنا سر اپنی گردنیں جھکا دیں گے اور کہیں گے، بل علا رأسی و عیسی، سبحان اللہ یا عبد القادر، سبحان اللہ رضی اللہ تعالی، سبحان اللہ. واقعہ پھر ویسے ہی ہوا، روم میں سلطنت، روم بھی سلطنت اسلامی میں داخل، سب سلطنت اسلامی میں داخل، قسطنطنیہ وغیرہ یہ وہ سب پتا ہو گیا تھا. حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے زمانے میں وہ پتا ہو گیا تھا. روم کے شہر حمص سے ایک خط آیا، خلیفۃ المسلمین کے نام، بغداد میں جو خلافت بنو عباس کے کا خلیفہ تھا، اس کے نام آیا کہ یہاں پر عیسائیوں نے یہاں کے عالموں سے مناظرہ شروع کیا اور سب سے جیتتا جا رہا ہے، ہمارے عالم ہارتے جا رہے ہیں، اسلام خطرے میں پڑ گیا، اس لیے مناظرے کا انتظام مرکز سے کیا جائے اور اچھے علماء کو یہاں بھیجا جائے. اب علماء کی میٹنگ بیٹھی، اس میں یہ طے ہوا کہ ابن الثقہ کو بھیجا جائے اور اس کے ساتھ کچھ علماء کو اس کا معاون بنا دیا جائے. گیا
اتنے مناظرہ کرنا شروع کیا اور جیتتا چلا گیا, سب مناظرے فتح. اب ابن سقا کا ڈنکا بجا, ایک عیسائی لڑکی تھی اس کی نظر لڑ گئی, دل دے بیٹھا. اب اس دل پھینک کا حال ایسا ہوا کہ وہ اسی کے چکر میں پڑ گیا. کہنے لگا کہ تو مجھ سے شادی کر لے. اس نے کہا کہ میرا دین الگ تیرا الگ, کیسے شادی ہو؟ تم دین اسلام پر ہو, میں دین عیسائی پر ہوں, نصرانیت پر ہوں. کہا کہ ہمارے دین اسلام میں کتابی عورتوں سے نکاح جائز ہے, تو اس لیے کہ تمہارے مذہب میں جائز ہوگا, میرے مذہب میں کسی غیر مذہب والے سے نکاح جائز نہیں, تو اب میں تجھ سے نہیں نکاح کروں, نہیں کروں. اب یہ بہت اصرار کرتا رہا, مدت گزر گئی مگر وہ قابو میں نہ آئی. اس نے کہا اچھا چل, میں تیرا دین اختیار کرتا ہوں. اور اس وقت کہنے لگا آج حضرت حماد کی دعا جو تھی وہ ظاہر ہوتی کہ میرے لیے انہوں نے جو دعائے ہلاکت تھی وہ یہی تھی کہ تمہاری پیشانی پر کافی لکھا. عبداللہ ابن سعید لمبی عمر گزر گئی, وہ قاضی القضات بنائے گئے خراسان میں اور قاضیوں کا کیسا فیصلہ ہوا, کیا ہوا کیا ہوا, یہ سب دیکھنے دکھانے میں اس قاضی القضات کو اتنی پریشانیاں لائق ہوئیں کہ نماز پڑھتے تھے تب بھی ان کا دماغ اسی میں لگا رہتا اللہ کی طرف سے, بس اسی کام دھندے میں لگا رہا. روتے تھے کہتے تھے یا اللہ تیرے ایک بندے کی میرے اوپر ناراضگی کا یہ اثر, توفیق دے دے. سمجھ گیا؟ پھر سیدنا غوث آدم کو کون نہیں جانتا, سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ, کہ جن کے قدموں تلے سارے اولیاء کرام سابقین اور آنے والے مستقبلین و سابقین سب نے گردن جھکا دی. سبحان اللہ سبحان اللہ. ان کے سیدنا شیخ ابن حجر علی ابن حجر حیعتی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں, یہ غوث پاک کے عدلائے خلفاء میں سے, سبحان اللہ سبحان اللہ, میں حضرت غوث پاک کے بعد میں تھا اور جو خلفاء تھے وہ آگے بیٹھا کر, میں ٹھیک ممبر کی سیڑھی کے پاس بیٹھا, سبحان اللہ, وارد کے بیچ میں اچانک غوث پاک نے فرمایا یہ قدم ہر ولی, میرا یہ قدم ہر ولی کی گردن پر, سبحان اللہ, قدمی ہادی علی رقبت کل ولی, سبحان اللہ. فرماتے ہیں میں نے یہ سوچ کر کہ پتا نہیں میرا کیا مقام ہے, لاؤ غوث پاک کے قدم تلے اپنا سر رکھ, سبحان اللہ سبحان اللہ, کم سے کم ولایت تو مل جائے, سبحان اللہ سبحان اللہ. تو فرماتے ہیں میں نے سیڑھی پر اپنا سر رکھا اور غوث پاک کا قدم مبارک پکڑ کر اپنے سر, سبحان اللہ سبحان اللہ, دیکھتا کیا کہ عرش الہی میرے سر پر, سبحان اللہ سبحان اللہ, عالم ناہوت و ناسوت, سبحان اللہ, عالم لاہوت و ناسوت, سب
میری آنکھوں کے سامنے سبحان اللہ سب سب بالکل مشاہدے میں آ گئے سبحان اللہ سبحان اللہ یہ سرکار غوث پاک واہ کیا مرتبہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ملتے ہیں وہ ہے تلوار تیرا سبحان اللہ سر بھلا کیا کوئی جانے یہ ہے کیسا سبحان اللہ مولیا ملتے ہیں آپ وہ تلوار سبحان اللہ صلی اللہ تعالی علی نبی کریم صلی اللہ علی و صحبیہ اب یہ تینوں حضرات بخاری شریف کی پہلی حدیث پڑھنے کے لیے وہ تمنی اب میرے ساتھ آپ لوگ پڑھیے بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا اللهم صل على سيدنا ومولانا ومولانا محمد محمد معد الجود والكرم معد الجود والكرم منبع العلم والحلم والحكم منبع العلم والحكم وعلى آله وأصحابه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم يا فتاح يا عليم يا فتاح يا عليم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم حدثنا الحميدي حدثنا الحميدي قال حدثنا قال حدثنا سفيان سفيان قال حدثنا حدثنا يحيى بن سعيد الأنصاري قال أخبرنا قال أخبرنا محمد بن إبراهيم التيمي محمد بن إبراهيم التيمي قال أخبرنا قال أخبرنا ألقمة بن وقاص الليثي ألقمة بن وقاص الليثي قال سمعت قال سمعت عمر بن الخطاب عمر بن الخطاب على المنبر يقول على المنبر يقول قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات إنما الأعمال بالنيات وإنما لامرئ ما نوى وإنما لامرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله إلى الله ورسوله وهجرته إلى الله ورسوله ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه صدق رسول الله. یہ حدیث امام بخاری نے اپنے استاد حضرت امام حمیدی سے سنی. وہ امام سفیان ابن عینہ سے روایت کرتے ہیں کہ میں نے ان سے سنا. سفیان ابن عینہ نے کہا کہ میں نے اس حدیث کو سنا, ہم سے حدیث سنائی حضرت یحییٰ ابن سعید انصاری نے. وہ کہتے ہیں کہ ہم کو حدیث سنائی محمد ابن ابراہیم تیمی ہیں. وہ کہتے ہیں کہ خبر دی ہم کو حضرت علقمہ ابن وقاص لیثی نے. ان میں یحییٰ ابن سعید انصاری سے لے کر محمد ابن ابراہیم تیمی تک سب کے سب تابعی, جتنے راوی ہیں یحییٰ ابن سعید انصاری محمد ابن ابراہیم تیمی یہ سب تابعی. سفیان ابن عیینہ یہ امام اعظم ابو حنیفہ کے زمانے کے
بڑے محدثین میں، کوفے کے بڑے اماموں میں شمار ہوتے تھے، سفیان ابن عینہ، یہ تابعی نہیں ہیں مگر تبعِ تابعی. اب رہ گئے اخیر میں علقمہ ابن وقاص لیثی، ان کے بارے میں ائمہ رجال کا اختلاف ہے. بعض لوگ کہتے ہیں کہ صحابی، بعض لوگ کہتے ہیں نہیں صحابی نہیں ہیں، اگرچہ رسول پاک کے زمانے میں اسلام قبول کیا مگر زیارت سرکار کی نہیں ملی. یہ دو قول ہیں ان کے بارے میں، سمجھ گیا؟ یعنی دوسرے قول کے مطابق بالکل وہ ان لوگوں کی صف میں آتے ہیں جن صفوں میں حضرت اویس قرنی آتے ہیں، کہ حضور کے زمانے میں صاحب ایمان تھے مگر زیارت کے لیے وہ حاضر نہ ہو سکے. سمجھ میں آئی بات؟ ہاں. تو یہ علقمہ ابن وقاص لیثی، ان کا شمار بعض لوگوں نے مخضرمین میں کیا، کہ جو وہ تابعی جو حضور کے زمانے میں اسلام قبول کر چکے مگر زیارت نصیب نہیں ہوئی. سمجھ میں آئی بات؟ کہیں کوئی یمن میں، کوئی نجد میں، کوئی اور دور دراز علاقے میں اس نے قبول کر لیا مگر حاضر نہ ہو سکے زیارت کے لیے. تو ایسے بھی لوگوں میں، ایسے ہی لوگوں میں حضرت اویس قرنی ہے، اور یہ علقمہ ابن وقاص لیثی رضی اللہ عنہ کے بارے میں بعض علماء فرماتے ہیں کہ نہیں، حضور کی زیارت بھی ملی ان کو اور اسلام قبول بھی کیا حضور کے زمانے میں، تو اس لیے یہ صحابی ہیں. بعض لوگ کہتے ہیں نہیں، یہ ائمہ رجال کا اختلاف. بہرحال علقمہ ابن وقاص لیثی کہتے ہیں کہ حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ منبر پر ایک حدیث سنا رہے تھے، میں نے اسی وقت ان سے یہ حدیث سنی. علقمہ ابن وقاص لیثی نے حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے یہ حدیث سنی. کب سنی؟ وہ منبر پر یہ حدیث رسول، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس طرح پر یہ حدیث. کیا حدیث سنائی حضرت عمر نے منبر پر؟ فرماتے ہیں یہ کہا، سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے خود رسول پاک سے یہ سنا، فرماتے تھے تمام اعمال کا مدار نیتوں پر ہے. اعمال سے مراد یہاں پر عبادات ہیں، اور ان کا مدار نیت پر ہے. تو کیا مدار؟ صحت کا مدار یا نیت کا، وہ یا اس کے ثواب کا مدار نیت پر ہے. امام اعظم فرماتے ہیں، اس پر تمام علماء متفق ہیں کہ ثواب بغیر نیت کے نہیں ملے گا. اس لیے اب حدیث کا معنی صحیح کرنے کے لیے اتنی تقدیر کافی ہے کہ ثواب الاعمال بالنیت. اب اس میں صحت کی تقدیر کہاں سے نکالی جائے؟ جب کام تب پورا ہو گیا تو اب دوسری چیز اس میں نہیں لگائی جائے، یہ امام اعظم فرماتے ہیں. تو اس لیے اعمال کا
ثواب بغیر نیت کے نہیں. اس سے اب سمجھ میں آیا کہ آدمی اگر راستہ چل رہا ہے, موسلا دھار بارش ہو گئی, سر سے لے کر پاؤں تک بھیگ گیا, چہرا بھی دھل گیا, ہاتھ بھی دھل گئے, سر کا پسا بھی ہو گیا اور پاؤں بھی دھل گئے, تو کیا اس کا وضو ہوا کہ نہیں؟ امام اعظم کہتے ہیں کہ وضو ہو گیا, ثواب نہیں ملے گا, کیونکہ تم نے نیت سے نہیں یہ دھلائی کی. ہاں, اسی طرح سمندر میں وہ پلیا پر چڑھ گئے اور وہاں سے تیز ہوا لگی, دب سے اندر گر گئے, گر گئے تو غسل جنابت سر پہ تھا اور آپ پورے دھل گئے تو غسل ہو گیا, مگر ثواب نہیں ملے گا. جبکہ کلی بھی کر لی ہو, ناک میں بھی کچھ چڑھوڑ گیا. تب امام شافعی فرماتے ہیں کہ نہیں, صحت الاعمال بالنیات, نیت پر مدار ہے عمل کی صحت کا, لہذا وضو ہو گئی نہیں جب تک وضو کی نیت سے وضو نہ کرے, طہارت کی نیت سے جب تک وضو نہ کرے اس وقت تک وضو نہیں ہوگا. سمجھ میں آئی بات؟ بہت دھوپ لگی ہوئی تھی, آئے آپ اور آپ نے جلدی سے نل کھولا, چہرہ دھو لیا, یہ کیا وہ کیا, سب ہاتھ پاؤں دھو لیے, پسا بھی کر لیا, سب بیٹھے تھے کر لیا, تو صرف گرد و غبار دھونے کی نیت تھی, ارادہ تھا گرمی کے اثرات دور کرنے کا, یہ ارادہ نہیں تھا کہ طہارت کر رہے ہیں, اس لیے وضو نہیں ہوگا. امام شافعی کے یہاں, امام اعظم کے یہاں وضو ہو جائے گا, ثواب نہیں ملے گا. ثواب نیت, وضو کی نیت کرو, جب وضو کی نیت سے آپ وضو کرو گے تو سرکار فرماتے ہیں جب چہرہ دھوتا ہے تو اس کے گناہ جھڑتے ہیں, سبحان اللہ, یہاں تک کہ وہ گناہ بھی جھڑ جاتے ہیں جو اس نے غلط چیزیں دیکھی تھی آنکھوں سے, وہ اس کی پلک اور ابرو سب سے نکل جاتے ہیں, سبحان اللہ. اور جب ہاتھ دھوتا ہے تو اس کے سارے وہ گناہ جو ہاتھ سے کیے تھے وہ جھڑ جاتے ہیں, اور جب سر کا مسا کرتا ہے تو دماغ میں جتنے برے خیالات آئے تھے اس کا گناہ جھڑ جاتا ہے, اور پاؤں دھوتا ہے تو جس طرف گناہ کی طرف پاؤں سے گیا تو اس کے گناہ جھڑ جاتا ہے. سبحان اللہ, سمجھ میں آ گئی بات؟ یہ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر نیت طہارت سے وضو کیا یا نیت تقرب سے وضو کیا تو اس صورت میں گناہ جھڑیں گے, درجے اونچے ہوں گے. علماء نے فرمایا کہ جو آدمی بالکل بے گناہ تو اس کا کیا جھڑے گا, فرماتے ہیں جو رتبے کی کمی تھی وہ جھڑ جائے گی اور بلندی میں. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ, آئی بات؟ ہاں, یہ ہمارے ائمہ نے فرمایا, سبحان اللہ. اس لیے اب یہ مطلب ہوا, پھر ائمہ کرام نے فرمایا گناہ دھلنے کا معنی یہ نہیں ہے کہ بڑے بڑے کبیرہ گناہ بھی دھلتے ہیں وضو سے, نیکیوں سے جو گناہ جھڑتے ہیں وہ گناہ سب صغیرہ گناہ, سمجھ آئی بات؟ کبیرہ تو فرماتے ہیں کہ کبیرہ مٹتا نہیں, لا یعفا,
الا بالتوبه او عفو الله سبحان یا تو توبہ کرے یا اللہ اپنی رحمت سے معاف کرے سبحان اللہ تبھی وہ اس کا ختم ہوگا سبحان اللہ جائے گا ورنہ سزا ملے گی نہیں سمجھ میں آئے گا اگر توبہ بھی نہ کی اور اللہ نے معاف بھی نہ کیا تب کیا ہوگا سزا ہوگی کہ نہیں یہ سزا کبھی کبھی اللہ تعالی دنیا میں دے دیتا ہے مسلمانوں کو کافروں کو نہیں ان کو دیتا ہے یہ سزا مسلمانوں کو دے دیتا ہے یہ اللہ کی رحمت ہے سبحان اللہ جب ہمارے دربار میں تو یہ بڑے بڑے گناہ لے کر سکتا ہے تو یہ اللہ کچھ لوگوں کو دنیا میں سزا دے دیتا ہے اور کچھ لوگوں کو سزا وہی ملے گی اللہ کو سزا دے آمین یا رب العالمین اللہ بچائے آمین یا رب العالمین عفو درگزر سے نوازے آمین اب بہرحال اس سے ایک مسئلہ اور ثابت ہوا کہ آدمی نے اگر شادی کی اس نیت سے کہ اپنی خواہشات کی تکمیل کریں گے تو اس پر ثواب نہ ملے گا لیکن یہ سوچ کر نکاح من سنتی سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان یہ سوچ کر نکاح کیا سبحان اللہ تو اس نکاح کو بھی عبادت کے خانے میں سبحان اللہ سبحان اللہ ثواب ملے گا سبحان اللہ کیونکہ ابن ماجہ شریف میں کتاب النکاح میں یہ حدیث موجود ہے سرکار نے فرمایا ان نکاح من سنتی ومن رغب عن سنتي فليس مني سبحان یہ ابن ماجہ شریف میں یہ حدیث موجود ہے صحیح آئی بات اب اسی طرح اگر کوئی شخص وتی کرتا ہے بیوی سے جماع کرتا ہے اور یہ نیت کرے کہ اولاد پیدا ہو میں اس کو رسول پاک کا اچھا امتی بناؤ سبحان اللہ سبحان اللہ تو اس پر بھی ثواب ملے گا سبحان اللہ اور ثواب ملے گا کہ خود میرے آقا نے فرمایا تناکحوا وتناسلوا فانی اباہی بکم الامم یوم القیامہ ولو بالجد فرماتے ہیں کہ تم لوگ نکاح کرو شادی بیاہ کرو اور نسلیں پھیلاؤ کیونکہ جب تم اچھی نسلیں پھیلاؤ گے تو میں قیامت کے دن تمہاری تعداد زیادہ ہونے کی وجہ سے دوسری امتوں پر فخر کروں گا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اس لیے اپنی اولاد کی اچھی تربیت سب کو دینا سبحان اللہ کیوں تربیت دینا چاہیے اس لیے کہ اس تربیت میں بھی عبادت کا ثواب سبحان اللہ اس لیے بھی کہ رسول پاک کے اچھے امتی سبحان اللہ سبحان اللہ تو رسول پاک کی خوشی کا باعث سبحان اللہ اس وجہ سے تمہیں بھی فائدہ مل جائے سبحان اللہ رسول پاک تمہارے اوپر خوش ہو جائے سبحان اللہ اسی طرح خرید فروخت ایک معاملہ ہے کاروبار سمجھ میں آیا اگر شریعت کے مطابق کاروبار کیا اور نیت یہ رکھی کہ اس سے جو آمدنی ہوگی وہ کھاؤں گا تاکہ عبادت کی طاقت مجھ میں پیدا آمدنی ہوگی تو صدقہ خیرات کروں سبحان اللہ آمدنی ہوگی تو میں مسجد بنواؤں گا سبحان وغیرہ اللہ وغیرہ سبحان یہ نیت کر کے تم نے کاروبار کیا تو وہ کاروبار بھی عبادت سبحان اللہ اب زیادہ میں تفصیل نہیں کرنا چاہتا سبحان اللہ ان نمل اعمال سبحان اللہ ہو گیا اب اس چیز کو سرکار نے فرمایا
جت کی ہجرت مثال سے سرکار نے بتایا کہ عمل کا ثواب نیت سے ملتا ہے. جس نے ہجرت کی اللہ رسول کے لیے, یعنی مکے میں مجھے لوگ عبادت نہیں کرنے دیتے, میں نماز پڑھتا ہوں تو پٹائی کرنے لگتے ہیں, میں تلاوت قرآن کرتا ہوں تو لوگ گالیاں دیتے ہیں, یہ وہ پریشان کرتے ہیں, میرا کھانا پینا چھین لیا کرتے ہیں وغیرہ. تو یہ اس لیے ہجرت کی کہ جاؤں گا وہاں اللہ کو راضی کرنے کے لیے, آسانی کے ساتھ سب کام کروں گا اور رسول پاک سے علم حاصل کروں گا. اللہ اور رسول لیے ہجرت کی, فجرت اللہ یہ اس کو تو فجرت اللہ ہجرت اللہ رسول کے لیے ہو گئی, سبحان اللہ, یعنی قبول ہو, ثواب ملے گا. بچے آپ اب من کان ہجرت دنیا جو سی ہوا ابھی میرا اتین ہوا ہجرت علامہ حجرت, جس نے اس نیت سے ہجرت کی پکے سے مدینے آیا کہ چلو وہاں پر مال کمانے کا زیادہ چانس ہے اور وہاں جاؤں گا تو یہاں کوئی اپنی لڑکی نہیں دیتا کہ میں شادی کر سکوں, کوئی میری شادی نہیں ہوتی, چلو وہاں پر مسلمان بہت سے ہیں میری شادی کہیں نہ کہیں لگا دیں گے. اس نیت سے گیا تو کہتے ہیں کہ ہجرت علماء کچھ ہجرت پر ثواب اور نہیں ملے گا, کچھ نے دنیا کے لیے سمجھ میں آئی بات. یہ تو اس حدیث سے یہ ہوا. پہلا فقرہ اس میں جو تفریح میں ہے من کانت ہجرت اللہ و رسول ہجرت اللہ و رسول, یہ امام بخاری نے اپنی اس روایت میں تخریج نہیں کیا جس روایت کو میں نے ابھی پڑھایا, سمجھ آیا, اس میں یہ ٹکڑا نہیں ہے مگر میں نے پڑھا دیا. سبحان اللہ. سفیان ابن عینہ سے حمیدی نے سنا, حمیدی نے امام بخاری کو سنا. سبحان اللہ. مگر یہ ٹکڑا امام بخاری نے چھوڑا کہتے, کیوں چھوڑا؟ اس لیے کہ بخاری شریف کچھ لوگوں نے کہا وہ بھول گئے, مگر میں نہیں سمجھتا ہوں یہ غلط ہے, اس لیے کہ بخاری شریف میں یہ حدیث چھ جگہ تخریج کی گئی, ہر جگہ اس میں یہ جملہ ہے فمن خان نتیجت اللہ و رسول بینت اللہ و رسول, یہ ہر روایت میں کتاب الایمان میں امام مالک سے. سبحان اللہ. قال حدثنا یحیی بن سعید الانصاری, وہی سند پوری ایک جگہ امام سفیان ثوری سے, کسی اور سے, چھ جگہ یہ حدیث مروی ہیں, سب میں یہ جملہ اسی روایت میں نہیں. تو کچھ لوگوں نے یہ جواب دیا کہ امام بخاری بھول گئے, یہ غلط ہے, بھولے ہوتے تو سب جگہ بھولے ہوتے, اور تو کچھ لوگوں نے کہا نہیں حمیدی بھول گئے امام بخاری کے استاد, تو یہ بھی غلط ہے. امام حمیدی نے اس حدیث کو اپنی مسند حمیدی میں تحریر فرمایا. سبحان اللہ. میں بھی یہ لفظ سبحان اللہ. اس لیے میں کہتا ہوں امام بخاری نے جان بوجھ کر یہاں پر چھوڑا تاکہ یہ معلوم ہو سکے کہ ضرورت کے مطابق حدیث میں سے کوئی جملہ ختم کیا جا سکتا ہے یا اتنا پوری لمبی حدیث ہے اس میں سے اتنا لفظ لے لو کہ جتنا دلیل میں پیش کرنا.
جیسے میں نے کہا کہ جب نماز میں سجدہ کروں تو انگلیاں قبلہ رو رکھو, انگلیوں کا پیٹ زمین پر رکھو, یہ میں نے کہا. سبحان اللہ. اور دلیل میں میں نے پیش کیا کہ حضرت سیدنا ابو حمید ساعدی رضی اللہ عنہ نے پانچ صحابہ کرام کے بیچ میں یہ فرمایا, میں آپ سب لوگوں سے زیادہ رسول پاک کی حدیث یاد رکھ کی نماز یاد رکھتا ہوں کہ کیسے حضور نماز پڑھتے ہیں. اس میں اب میں نے یہ کہا کہ فَإِذَا سَجَدَ وَجَّهَ أَصَابِعَ رِجْلَيْهِ إِلَى الْقِبْلَةِ, جب حضور سجدے میں جاتے تو اپنے پاؤں کی انگلیاں قبلے کی طرف متوجہ رکھتے. اتنا ٹکڑا میں نے سنا دیا, یہ جائز ہے. حالانکہ یہ بخاری میں لمبی ہے کہ جب آپ سر وہ تکبیر تحریمہ کرنا چاہتے تو کتنا ہاتھ اٹھاتے, اور جب آپ رکوع میں جاتے تو کیا کرتے, رکوع سے اٹھتے تو کیا کرتے. تو یہ سب ہے, مگر میں نے اتنا ٹکڑا صرف اس ضرورت کے مطابق میں نے تخلیق کر یہ بیان کیا, تو یہ جائز. یہ تمام ائمہ فقہا کے نزدیک جائز ہے اس طریقے سے. تو اسی چیز کو امام بخاری بتانا چاہتے ہیں کہ ضرورت کے مطابق یہ کر دیا جائے. ضرورت اتنی تھی کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کرنے والوں کا ذکر کیا, تو دو قسم کے ہیں, ایک اللہ رسول کے لیے اور ایک دنیا کے لیے ہجرت کرنے والے. تو انہوں نے دنیا والا تو ذکر کر دیا, اللہ رسول کے لیے ہجرت والا ذکر نہیں کیا, اس وجہ سے کہ اس میں ہر کام داخل ہے جو کام اللہ رسول کے لیے. اور یہ کتاب میں اللہ رسول ہی کی رضا کے لیے لکھ رہا ہوں بخاری شریف. اب میں یہ ٹکڑا نقل کروں گا تو لوگ یہی سمجھیں گے کہ امام بخاری دعویٰ کر رہے ہیں کہ میں یہ کام اللہ رسول کے لیے کر رہا ہوں. یہ دعوے میں بڑائی کا اظہار ہے. تو حسبت لنفس ہی اپنی تواضع اور انکساری کے لیے انہوں نے اس کو سبحان سبحان اللہ سبحان اللہ سمجھ گیا. بس ابھی بات کریں تو صبح ہو جائے گی. ابھی سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ ہوگی. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں, یا اللہ یا رحمان یا رحیم, ہمارے تمام علماء کو علم نافع کی دولت کے مالا. آمین. یا اللہ علم دین جو ہم لوگوں نے حاصل کیا, ہماری نیتوں میں اگر کوئی فتور رہا ہو تو اسے دور فرما. آمین. اور ہمارے اندر اخلاص پیدا. آمین. جو کام ہم کریں تیری رضا کے لیے, الہی خیر گردانی. آمین. یا اللہ یا رحمان یا رحیم, ان دونوں کو مذہب حق اہل سنت و جماعت یعنی مسلک اعلی حضرت کی تبلیغ و اشاعت کی, ان تینوں کو بھی خاص طور سے توفیق عطا. آمین. اور ہمارے تمام علماء کو یا اللہ یہی توفیق عطا. آمین. یا اللہ ہماری خطاؤں کو درگزر. آمین. صراط آمین. یا اللہ ہمارے رزق میں وسعت و فراغ پیدا فرما. آمین. یا اللہ حرام اور مکروہ ناجائز روزی سے ہم سب کو بچا. آمین. اور اعمال بد سے بھی بچا. آمین. اعمال صالحہ کی توفیق دے. آمین. یا رب العالمین ہماری تمام اولادوں کو نیک صالح بنا. آمین. اور جو بے اولاد ہیں ان کو صالح اولاد. آمین. ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. یا اللہ حضور پر سے پاک
محبتهم آمين ودد فرماتے ہیں اللہم آمین اور یا اللہ ان کی نظر کرم ہمیشہ ہم غلامانے کرم کرم آمین قائم رکھ آمین یا اللہ آمین یا اللہ انہوں نے فرمایا مریدی لا تقف اللہ آمین خطانی رفتت مریدی لا تقف واجئ فإنی عدوم قاتل من در یا اللہ ہمارے اوپر کوئی بھی مصیبت آئے تو غوث پاک ہم سب کے لیے تینت آمین سب کو مصیبتوں سے بچائے آمین ربنا آتنا بلدک رحمت و حیئت لنا من امر دار و سدا ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم آمین صلی اللہ علیہ وسلم والی وسلم کے لیے یہ جتنے علماء ان کو اجازت حدیث بھی عطا فرما دیں میں آپ سب کو اعلیٰ برکت اللہ تعالیٰ اجازت بیٹھ جائیے آپ لوگ بیٹھ کے دیکھیے سب لوگ بیٹھ جائیں ان کو بھی اجازت حدیث مرمت عطا فرما حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و آثار اصحابہ احسان تم بیٹھو تم کو نہیں بات جا رہی گرمی ہو رہی پروانے کے چکر یا رسول اللہ زندہ باد سبحان اللہ ہم جو پہلی فراغت ہے آپ کو سبحان اللہ اپنے دن یاد آ رہے ہیں سبحان اللہ یوسف آپ پورا کریں سبحان اللہ یا رسول اللہ سبحان اللہ یا رسول اللہ زندہ باد زندہ باد زندہ باد سب نیچے کے جتنے ابھی جھکے گی اتنا بلند ہو جائے گا
کر دے سبحان اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر یا رسول اللہ یا رسول اللہ زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد اللہ اکبر یا رسول اللہ یا رسول اللہ زندہ باد زندہ باد حاجی رفیق حاجی رفیق جانِ رحمت پھیلا ہو سلام شمعِ بزمِ ہدایت پھیلا ہو سلام شہریاری ایرم تاجدارِ حرم شہریاری ایرم تاجدار حرم نو بہار شفاعت پیلا کھو سلام غریبوں کے آقا پہ بے حد درود ہم فقیروں کے آقا پہ بے حد درود ہم فقیروں کی سروت پہ لاکھوں سلام سے اعظم امام متقون نوقا غوث اعظم امام متقا ونوقا جلوائے شاہ قدرت پہ لاکھوں سلام جا رضا حامد و مصطفیٰ غوث و خواجہ رضا حامد و مصطفیٰ اور تاج شریعت پہ لاکھوں سلام محشر میں جب ان کی آمد ہو اور بھیجے سب ان کی شوکت پہ لاکھوں سلام مجھ سے خدمت کے قدسی کہے ہاں رضا مجھ سے خدمت کے قدسی کہے ہاں رضا مصطفیٰ جانِ رحمت پہ لاکھوں سلام شمعِ بزمِ ہدایت پہ لاکھوں سلام الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وحزبك يا حبيب الله اللهم صل على سيدنا ومولانا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد بن علي الجودي وكرم على اله وصحبه وبارك وسلم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وبارك وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا إلهي رحمة فرما مصطفاك واسطه يا رسول الله كرم كيجي خدا کے واسطه مشکل حل کر شہ مشکل کشا کے واسطے کربلا رشید کربلا کے واسطے سید سجاد کے صدقے میں ساجد رکھ ہمیں میں خدا کے واسطے صدق صادق کا تصدق صادق الاسلام کر بے غضب غازی قاسم رضا کے واسطے بحر معروف و سری معروف دبی و سری جلد حق و ہنجر نبا صفا کے واسطے بحر شیلی شیر حق دنیا کے کتوں سے بچا بے کارک عبد واحد بیریا کے واسطے بول فرا کا صدقہ کرم کو فرا دفن و ساتھ بول حسن ابو سید سعد سا کے واسطے قادری کر قادری قادریوں میں اٹھا قادری کر قادری قادریوں میں اٹھا قادری کر قادری قادریوں میں اٹھا قادری عبد القادر قدرت نما کے واسطے احسن اللہ له رزقاً زدہ اس سے حسن بندہ رضا قادر اصفیاء کے واسطے نصر علی صلی کا صلی صالح و منصور یہ حیات دی محی جافزہ کے واسطے تور عرفان و نور و حمد و حسنا و بہار دے علی موسیٰ حسن احمد بہار کے واسطے بہر ابراہیم ہم پر نار غم گزار کر بیک دے داتا بیکاری بادشاہ کے واسطے خانے دل کو زیادہ روح ایمان کو جمال شہزیا مولا جمال و اولیاء کے واسطے دے محمد کے لیے روزی کے رحمت کے لیے خان فضل اللہ سے حصہ گدا کے واسطے دین و دنیا کی ہمیں برکات دے برکات سے عشق حق دے عشق تمام کے واسطے
حب اہل بیت دے آل محمد کے لیے کر شہید عشق حمزہ پیشوا کے واسطے دل کو اچھا تن کو سترا جان کو پر نور کر اچھے اعلیٰ شخص دیمت بنولا کے واسطے دو جہاں میں خاتم آل رسول اللہ کر حضرت آل رسول مقتدا کے واسطے نور جان نور ایمان نور قبر حشر دے بل حسین احمد نور یقا کے واسطے کرتا احمد رضا احمد مرسل ہمیں تیرے مولا حضرت احمد رضا کے واسطے حامد و محمود یا خدا ہم پر رہے رحم فرما آل رحمان مصطفیٰ کے واسطے ہم کو عبد مصطفیٰ کر دے شیخ مصطفیٰ حضری عظم جناب مصطفیٰ کے واسطے یا الہی غوث عظم کے غلاموں میں قبول ہم شفیع غوث عظم مصطفیٰ کے واسطے یا خدا اخر رضا کو جرف پر اسلام کے یا خدا اخر رضا کو جرف پر اسلام کے ہر گھڑی اپنی رضا کے واسطے آمین کر عطا احمد رضا احمد مرسل ہمیں میرے مولا حضرت احمد رضا کے واسطے آمین اے خدا فرما عطا مجد و علا صدق و صفا حضرت صدر الشریعہ بلعلا کے واسطے آمین بخش دے جرم و خطا اور فضل فرما دائما عارض ملت عزیز الاولیاء کے واسطے آمین کر عطا ہم کو ضیاء علم دین مصطفیٰ قدوۃ العلماء مصطفیٰ کے واسطے آمین صدقہ ان اعیا کا دے چھ عین عز علم و عمل عفو عرفا عافیت ہم سب غذا کے واسطے آمین سلام علی المرسلین یا اللہ یا رحمان یا رحیم قرآن عظیم تلاوت ہوئی اور درود پاک کا پھر ہوا اور جو کچھ یہاں پر تیرا اور تیرے محبوبوں کا ذکر جمیل ہوا سب کو تو چھت پہ قبول آمین ہماری آدمیاں بھی آمین اور جو کچھ یہاں پر حضرائے تبرک سامنے رکھا گیا اور اس کے مت جو کچھ یہ اس کا اہتمام اور تیاری کی گئی عمدہ عمدہ سب کو آمین اور سب کا آمین اپنی عزت رحمت کے مطابق آمین اپنے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم کی یاد آمین جملہ انبیاء و مرسلین آمین تمام خلفائے راشدین صحابہ کرام اہل اطہار یا اللہ اپنے حبیب پاک اس کا ثواب ہمارے جملہ مشائخ یا اللہ اپنے حبیب ہمارے تمام اور یہ کام دین علماء ربانی مشاہد تراتی ہی میں مستدین مومنین مومنات کی جائے آمین خاص طور پر اس کا سواب غوث عظم رضی اللہ تعالیٰ آمین سیدنا شیخ و قدیر رضی اللہ تعالیٰ خاجہ خاجان کی سیدنا غریب رضی اللہ تعالیٰ آمین امام اہل سنت مجدد دین علیہ سیدنا امام احمد رضا رضی اللہ تعالیٰ آمین سیدی مرشید سرکار مفتی اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ آمین حضور سیدی صدر الشریعہ حافظ الملت الدین حضور تاج الشریعہ رضوان اللہ علیہ آمین اور جناب مولانا مفتی محمد شعیب نعیمی صاحب رحمۃ اللہ علیہ اور ان کی والدہ مکرمہ مولانا افتاب صاحب کی والدہ مولانا آفتاب صاحب کی والدہ مرحومہ مغفورہ ان کی بارگاہ آمین یا اللہ اپنے حبیب پاک کے موقع میں ان حضرات کی قبروں کو طاعت نگاہ آمین اور انوار جمال مصطفیٰ سے ان کو منور اور بقید نور بنا آمین یا اللہ جنت کی آمین اللہم ربنا مولانا آفتاب صاحب کو یا اللہ دین کی خدمت کی توفیق آمین خوب توفیق آمین ان کی تائید میں یا اللہ
زیادہ سے زیادہ برکت. آمین. یا اللہ کے صدقے میں ان کے کاموں کو قبول کر. آمین. ان کی عمر میں, اس کے رزق میں, اور تمام حاضرین کے رزق حلال میں خوب برکت. آمین. اللہ ربنا ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خلق الكريم ورسول القاتل والطيب وتراجع فقري سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. لا اله الا الله.